بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ولا في السماء هو الذي يسبحكم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة ابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. صدق الله العظيم. محترم بھائیو دوستو بزرگوں، سورہ آل عمران کا یہ درس ہے اور شروع کی آیتیں ہیں. سورہ آل عمران کے گزشتہ درس میں جیسا کہ ہم نے سنا کہ اس صورت میں جو مین ٹاپک ہے اور خاص مضمون ہے وہ اللہ جل شانہ کی توحید اور اللہ کی قدرت کاملہ بتلانا ہے. خاص کر کے حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی طرف سے بغیر باپ کے پیدا کیے گئے، یہ اللہ کی قدرت ہے. عیسائی لوگوں کی طرف سے جو کچھ سوالات کیے گئے تھے ان کے جوابات اس صورت کے شروع کے حصے میں خاص طور سے ذکر کیے گئے. فرماتے اللہ جل شانہ ان اللہ لا یخفى علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء. یقین مان لو کہ اللہ جل شانہ سے کوئی بھی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے، نہ زمین میں نہ آسمان میں. ہمارے لیے تو کوئی بھی چیز آڑ اور پردہ بن جاتی ہے، دیوار ہے کہ بیچ میں کوئی چیز حائل ہو گئی تو پیچھے کی چیز ہمیں نظر نہیں آتی ہے، لیکن اللہ جل شانہ کے لیے کوئی آڑ اور کوئی پردہ نہیں ہے. ساری چیزیں اسے اس کے سامنے کھلی ہوئی ہے. اسی کو یہاں ذکر کیا کہ لا یخفى علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء، کوئی چیز اس سے چھپی ہوئی نہیں ہے، نہ زمینوں میں نہ آسمانوں میں. چاہے ہم کتنا بھی ڈیپ میں چلے جائیں، کتنا بھی بند کمرے میں چلے جائیں، یا کتنے بھی خاموشی سے ہم دھیمے دھیمے بات کر لیں، لیکن وہ اللہ جل شانہ ساری چیزوں سے واقف ہے، کوئی چیز اس سے چھپی نہیں. اور بات کرنا دھیمے سے تو بہت دور کی بات ہے، ہم جو سوچتے ہیں اور ہمارے دلوں میں جو خیالات گزرتے ہیں، دل دماغ ہمارے جن باتوں کو چلاتے ہیں اپنے اندر، یہ سب اللہ جل شانہ کو پتا ہے. وہ عالم بذات الصدور، کہ وہ تو سینوں کے اندر کے بھید کو بھی جاننے والا ہے. هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء لا الہ الا هو العزیز الحکیم. وہی ذات ہے جس نے تمہیں ماں کے پیٹ میں یعنی رحم میں مختلف شکلوں میں جیسا اس نے چاہا ویسا تمہیں بنایا. ہم لوگوں کی شکلیں آپ دیکھ لیں، ایک انسان صرف اپنی شکل پر اور اپنی پیدائش پر غور کرے کہ اللہ جل شانہ نے مجھے ماں کے پیٹ میں کیسے بنایا. کتنے انسان دنیا میں ہیں، لیکن کوئی بھی دو انسان ایسے آپ نہیں بتا سکتے کہ وہ ہر چیز میں دونوں سیم، ہر چیز میں سیم. کوئی بھی 700 کروڑ انسان ابھی دھرتی پر موجود ہے، بہت سارے پہلے چلے گئے، بہت سارے قیامت تک آنے والے ہیں. کسی دو انسان آپ ایسے نہیں کھڑے کر سکتے کہ ساری چیزوں میں ایک ہو. اللہ جل شانہ کے پاس ایسے کتنے ماڈل ہیں،
کتنی شکلیں اور کتنی صورتیں اللہ نے پیدا کی, کہ وہی وہ ذات ہے جس نے جیسا اس نے چاہا اس طریقے سے تم کو ماں کی پیٹ میں بنایا, تمہاری شکل و صورت بنائی. کتنی حسین اور خوبصورت ہمارا ڈھانچہ بنایا ہے. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, تیسرے پارے میں سورہ والتین میں فرمایا کہ ہم نے انسان کو بہترین سانچے میں پیدا کیا, بہترین سانچے میں. انسانوں جیسا سانچا اور ڈھانچہ کسی اور مخلوق کا نہیں. اس کی آنکھیں جس جگہ ہونی چاہیے اسی جگہ, ناک کان زبان ہاتھ پیر بالکل پرفیکٹ جگہ پر ہے. اگر اس کو کسی اور جگہ پر تصور کیا جائے تو پتہ نہیں انسانوں کا کیا بنے. اور جس طریقے سے ہم زندگی گزار رہے ہیں, اگر ہمارے ہاتھ یا ہماری آنکھیں کسی اور جگہ ہو, ہمارے ناک کسی اور جگہ ہو, تو کتنے مشکلات بڑھ جائے ہمیں. تو اللہ جل شانہ نے جیسے چاہا ہمیں مختلف شکلوں میں, ماں کے پیٹ میں شکلیں بنائی ہماری. یہاں پر اس آیت کے ذکر کرنے میں ایک مقصد یہ بھی ہے کہ جو عیسائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے تھے نجران سے, اور کئی دن تک ٹھہر کر انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بحث و مباحثہ کیا تھا بہت سارے عقیدے کے مسئلوں میں. اس میں وہ یہ بھی کہتے تھے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام یہ اللہ کے بیٹے ہیں اور خود خدا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام, اور اس کے لیے ان کی دلیل یہ تھی کہ یہ بغیر باپ کے پیدا ہوئے ہیں, بغیر باپ کے, اس لیے یہ کسی انسان کے بیٹے نہیں ہیں, یہ اللہ کے بیٹے ہیں. اور اللہ کے بیٹے ہیں اس لیے اللہ نے خدائی بھی ان کی طرف ٹرانسفر کی ہے, جیسے کہ وارثہ ہی ٹرانسفر ہوتی ہے. تو اس لیے وہ ایسا کہتے تھے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ ہے اور اللہ کے بیٹے ہیں. یہ قرآن کریم نے آیت ذکر کر کے فرما دیا, وہی اللہ ہے جس نے تم سب کو اپنی ماں کی پیٹ کے اندر جیسے اس نے چاہا ویسے شکل صورت میں بنایا. ہر ایک کو اللہ نے بنایا ماں کی پیٹ. ہاں, اللہ کی قدرت کی یہ نشانی ہے کہ اللہ نے عام سلسلہ تو انسانوں کے ماں کے پیٹ میں بننے کا یہ بتایا کہ مرد اور عورت کے ملاپ سے اللہ جل شانہ نے انسانوں کی شکل و صورت ماں کے پیٹ میں بنائی. لیکن اللہ اس طریقے کے پابند نہیں ہے. اللہ نے اپنی قدرت سے کبھی اس طریقے کے خلاف بھی کیا ہے اور لوگوں کو یہ سمجھایا کہ ہم جو چاہے کر سکتے ہیں, ہم انسان کے پیدائش میں اس کے ماں باپ کے بھی محتاج نہیں ہیں. اور اس طرح سے عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کر کے بتلا دیا, حضرت آدم علیہ السلام کو بغیر ماں اور باپ کے پیدا کر کے بتلایا. تو ان عیسائیوں کو یہ بھی بتلانا تھا, اس لیے یہاں پر یہ آیت ذکر کی گئی. پھر آگے فرمایا, لا الہ الا هو العزیز الحکیم, کہ نہیں ہے کوئی معبود اس کے سوا, اور وہی زبردست طاقت اور قدرت والا ہے, اور الحکیم اور بڑی حکمتوں والا بھی ہے. اس نے بڑی حکمتوں کے ساتھ ہم لوگوں کو جو حکم دیے ہیں زندگی گزارنے کے, وہ بالکل مناسب حکم دیے گئے ہیں. اس میں کسی قسم کی کوئی کمی بیشی کی ضرورت نہیں ہے, اور بڑا زبردست طاقت اور قدرت والا. جب زبردست طاقت اور قدرت والا اور انسانوں کو اپنی ماں کے پیٹ میں مختلف شکلوں میں بنانے والا وہی ہے, اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے, تو اس سے پتہ چلا کہ عبادت کے قابل, سر جھکانے کے قابل اور دعائیں مانگنے کے قابل بھی وہی ذات ہے. والذی انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب, وہی اللہ ہے جس نے آپ پر کتاب نازل کی ہے. منہ آیات محکمات, اس کتاب میں یعنی اس قرآن کریم میں کچھ آیتیں تو وہ ہے جو محکمات ہیں. ان ام الکتاب, اور یہ محکمات والی آیتیں وہی اصل قرآن کا مقصد ہے. وأخر متشابہات, اور کچھ آیتیں اس میں متشابہات ہیں. محکمات اور متشابہات کس کو کہتے ہیں؟ اس آیت کو سمجھنے سے پہلے ہمیں یہ سمجھنا چاہیے
کہ اس کائنات میں اللہ جل شانہ نے کچھ چیزیں ایسی بنائی بھی ہے کہ جہاں تک ہماری عقل پہنچ نہیں سکتی، وہ ہماری عقل میں آنے والی نہیں ہے، ہماری عقل کا دائرہ چھوٹا ہے، اور اللہ کی بنائی ہوئی کائنات میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو عقل میں سمجھ میں نہیں آ سکتی۔ ہم اس دنیا میں رہ کر کچھ نشانیوں کو دیکھ کر اور قرآن کریم کی نایتوں کو دیکھ کر یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ اللہ جل شانہ ایک ہے اور وہی عبادت کے قابل ہے، اور اللہ ہر وقت ہر جگہ موجود ہے، لیکن اس اللہ کی صفات جو قرآن کریم میں بتلائی گئی ہے تو وہ کیسی صفات ہے؟ جیسے قرآن میں کہا گیا وہو السمیع العلیم، کہ اللہ جل شانہ خوب سننے والے ہیں، تو اللہ کا سننا کیسا ہے؟ ہماری عقل نہیں سمجھ سکتی۔ پھر کسی جگہ فرمایا استوا علی العرش الرحمن علی العرش استوا، کہ رحمان وہ ذات ہے جس کا عرش ہے اور اس عرش پر وہ جلوہ افروز بھی ہے، تو اللہ کا عرش کیسا ہے؟ ہماری عقل میں نہیں آ سکتا۔ اور عرش پر وہ جلوہ افروز کس طریقے سے ہوا؟ وہ ہماری عقل میں نہیں آ سکتا۔ تو کائنات میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ ہماری عقل کا دائرہ کار اس کے سامنے چھوٹا پڑ جاتا ہے، اور وہ چیزیں اللہ نے بنائی ہوئی ایسی ہیں کہ جو عقل میں نہیں آ سکتی۔ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں۔ تو اب جو چیزیں ایسی ہیں قرآن کریم میں کہ جس میں جو ہماری عقل میں نہیں آ سکتی، ایسی کچھ آیتیں بھی ہیں، اس کو کہتے ہیں متشابہات، متشابہ آیتیں، کہ جس کے لفظ کا ترجمہ تو پتا ہو لیکن اس کا صحیح مطلب صحیح مصداق کیا ہے وہ پتا نہیں ہے۔ جیسے قرآن کریم میں ایک آیت ہے ید اللہ فوق ایدیہم، کہ اللہ کا ہاتھ ان لوگوں کے ہاتھ کے اوپر ہے۔ ید، ید لفظ ید کا ترجمہ تو پتا چل گیا ہمیں کہ لفظ ید کا ترجمہ ہوتا ہے ہاتھ، اللہ کا ہاتھ، ید اللہ یعنی اللہ کا ہاتھ، تو اب اللہ کا ہاتھ کیسا ہے ہمیں نہیں پتا۔ اور یہاں لفظ ید سے ہاتھ مراد ہے یا اللہ کی مدد مراد ہے یا اللہ کی خصوصی توجہ مراد ہے، یہ ہمیں پتا نہیں ہے۔ ایسی جو آیتیں ہیں کہ جس کے معنی صاف ظاہر نہیں ہے، ان آیتوں کو متشابہات کہتے ہیں۔ جیسے الف لام، الف لام میم را، اس طریقے کی جو آیتیں ہیں، اللہ جل شانہ عرش پر جلوہ افروز ہوئے تو عرش کیسا ہے، جلوہ افروز ہونا کیسا ہے۔ پھر وہ 26ویں پارے میں جیسا کہ ہے یوم یکشف عن ساق ویدعون الی السجود، کہ جس دن سانپ کی تجلی ہوگی، پنڈلی اللہ جل شانہ ظاہر فرمائیں گے اپنی، ہم لوگوں کی پنڈلی تو یہ کہی جاتی ہے پیر میں، تو اللہ جل شانہ کی پنڈلی، یہاں لفظ پنڈلی کا لفظ استعمال کیا ہے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ مطلب پنڈلی ہے، پنڈلی ہے تو کیسی ہے اللہ کی؟ یہ سب جو چیزیں ہیں اس کو متشابہات کہتے ہیں۔ تو قرآن کی کچھ آیتیں متشابہات ہیں، اور کچھ آیتیں وہ ہیں کہ جو لوگ عربی لینگویج کو اس کے قواعد اور اس کے اصول کے ساتھ اور اس کے ساتھ جڑی ہوئی تمام چیزوں کے ساتھ جو عربی جانتے ہیں، وہ لوگ اس کا مطلب سیدھا سیدھا سمجھ سکتے ہیں۔ کچھ آیتیں ویسی ہیں جس کو محکمات کہتے ہیں، یہاں فرماتے ہیں کہ اللہ جل شانہ وہ ذات ہے جس نے اے نبی جی آپ پر کتاب نازل کی ہے، اس کتاب میں بہت ساری آیات تو وہ ہے جو محکمات ہیں، یعنی اس کا مطلب صاف صاف ہے، ہن ام الکتاب، اور یہی قرآن کی خاص اور مقصد والی آیت یہی ہے، قرآن کا خاص حصہ یہی ہے۔ وہ اخر متشابہات، اور اس قرآن میں کچھ آیتیں وہ ہیں جو متشابہ ہیں، یعنی اس کا مطلب صاف طور سے ہم پتہ نہیں لگا سکتے، تو ایسی آیتوں کے بارے میں یہاں آگے فرماتے ہیں فاما الذین فی قلوبہم زیغ، جن لوگوں کے دلوں میں بیماری ہوتی ہے، جن لوگوں کے دلوں میں ٹیڑھا پن ہے، جن کے دماغ اور دل کسی کی مان کر چلنے کو تیار نہیں ہے، فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُمْ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ، ایسے لوگ اسی متشابہ قسم کی آیتوں کے پیچھے پڑ جاتے ہیں۔ کیوں پڑھتے ہیں؟ کہ ان آیتوں کا
ایسا مطلب نکالے اور اس مطلب کے ذریعے سے ابتغاء الفتنہ لوگوں کو گمراہی کے اندر اور فتنے کے اندر مبتلا کرے، ابتغاء تاویلی اور اس کے غلط تعویلات اور غلط مطلب تلاش کرنے کے پیچھے چل جاتے ہیں۔ حالانکہ جب یہ کہہ دیا گیا، آگے ہے والراسخون فی العلم یقولون آمنا بہ، جب یہ کہہ دیا گیا کہ جو متشابہ قسم کی آیتیں ہیں اس پر ہمیں چپ چاپ ایمان لے آنا ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے بھیجی ہوئی چیز ہے، ہم اس پر ایمان لاتے ہیں، اس کا جو بھی مطلب ہو جو بھی مفہوم ہو اللہ کو پتا ہے۔ یہاں ماننے کا امتحان لیا جا رہا ہے، اس لیے ایسی آیتیں قرآن میں رکھی گئی ہیں کہ لوگوں کا، جن لوگوں کو تھوڑی بہت عربی پتا چلتی ہے، جن لوگوں کو اللہ نے تھوڑا علم دیا ہے، ان لوگوں کا امتحان لینا مقصد ہوتا ہے کہ ایسی آیتوں میں اللہ نے ایسا کہہ دیا کہ بھائی یہ لوک ہے، اس کی طرف نہیں جانا تمہیں، پھر بھی یہ اس کی طرف جا رہا ہے نہیں جا رہا ہے، اس بات کا امتحان لینے کے لیے اللہ جل شانہ نے قرآن میں ایسی چیزیں رکھی ہوئی ہے۔ تو اللہ جل شانہ خود فرماتے ہیں کہ جن لوگوں کے دلوں میں ٹیڑھا پن ہوتا ہے، بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں، آپ دیکھ لیجئے کہ پورا سفید کلر کا آپ کاغذ دکھا دیجئے ان کو، پورا سفید کاغذ ہے پلین، اس میں کسی جگہ پین کی سیاہی کا تھوڑا سا دھبا لگ گیا، ان کو پورے کاغذ کی سفیدی نظر نہیں آئے گی، یہ دھبا کیوں ہے، کیسے آ گیا، یہ نہیں چلے گا، اور یہ اور فلاں فلاں چیزوں میں اچھائی نہیں نظر نہیں آتی ہے، برائیاں نظر آ جاتی ہے، اور وہی چھوٹی چھوٹی برائیوں کو لے کر وہ پھر اسی کو پوائنٹ بنا کر وہ لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یہاں فرما دے فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ، کہ جن لوگوں کے دلوں میں ٹیڑھا پن ہوتا ہے، فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَ، تو ایسی ہی متشابہ چیزوں کے پیچھے بھاگتے ہیں، ان کا کام ہی ہوتا ہے ایسا کہ کہیں سے ویک پوائنٹ نکالو، مائنس پوائنٹ نکالو، اور پھر اس کو پکڑ کے شور مچاؤ، فتنہ کھڑا کرو، پروپیگنڈا کھڑا کرو، جیسے ہم دنیا کے معاملات میں ایسا دیکھتے ہیں، ایسے قرآن کریم کی آیت ہے، یہ ویک پوائنٹ اور مائنس پوائنٹ نہیں ہے، بلکہ یہ تو اللہ جل شانہ نے امتحان لینے کے لیے ایسی آیت رکھی ہوئی ہے جو متشابہ کہہ سکتے ہم، کہ اس کا صاف مطلب اور اس کا صحیح مستاق ہم طے نہیں کر سکتے، ہم صرف کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کا ہاتھ تمام ہاتھوں پر ہے، یہ اللہ کی مدد تمام لوگوں کے ساتھ ہوتی ہے، ایسا کہہ سکتے ہیں، لیکن اللہ کا کیسا ہاتھ ہے اور ایسا ہونا چاہیے ویسا نہیں ہونا چاہیے، یہ سب چیزیں اس میں پڑھنا، اس کو کہتے ہیں کہ متشابہ کے پیچھے لوگ چلنے والے۔ وما یعلم تأویلہ الا اللہ، اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ ایسی متشابہ آیتوں کی صحیح تعویل اور صحیح مطلب تو اللہ کے سوا کسی کو پتا نہیں ہے۔ والراسخون فی العلم، جن لوگوں کو گہرا علم دیا گیا ہے، جو جنہوں نے اپنی زندگیاں کھپا دی اس طریقے سے قرآن اور حدیث کے پیچھے، جن لوگوں نے صحابہ سے اور تابعین سے جس طریقے سے علم چلا رہا ہے، اس طریقے سے علم حاصل کیا اور گہرا علم حاصل کیا، وہ لوگ بھی یہی کہتے ہیں ایسی آیتوں کے بارے میں، آمنا بھی کل من عند ربنا، کہ ہم تو اس پر ایمان لے آئے کہ یہ سب ہمارے رب کی طرف سے نازل کی ہوئی آیتیں ہیں۔ وما یذکر الا اولو الالباب، اللہ جل شانہ آگے فرماتے ہیں کہ یہ جو چیزیں ہیں کہ متشابہ آیتوں کے پیچھے نہ چڑھنا، اور محکمات جو آیتیں ہیں، جو قرآن کا اصل مقصد ہے، جو سمجھ میں آنے والی آیتیں ہیں، اس میں جو کچھ پیغام دیے گئے ہیں، اس پیغام کو سمجھ کر اپنی زندگی میں لانا، اس کے پیچھے اپنی محنتیں خرچ کرنا، امت کے اندر اس محنت کو کرنا، جو لوگ یہ باتیں سمجھ لیتے ہیں یہی صحیح عقل مند ہوں گے۔ ہما ذکر اللہ عد الباب، اور اس کو سمجھنے والے وہی لوگ ہوتے ہیں جن کو اللہ نے عقل سلیم سے نوازا ہوتا ہے۔ جن کے پاس عقل سلیم نہیں ہوتی ہے، انہیں دین کی باتیں بھی الٹی سمجھ میں آ رہی ہوتی ہیں، دین کی باتیں الٹی سمجھ میں آ رہی ہوتی ہیں، تو اس لیے اللہ جل شانہ نے آگے، اب جب یہ چیز آئی تو آگے دو دعائیں مانگی گئی ہیں، وہ اسی سے میچ ہوتی ہے۔ تو وہ دعائیں اور یہ آیت ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ہم اپنی پوری زندگی میں اللہ جل شانہ سے نیک توفیق اور ہدایت مانگتے رہے، ہم اللہ سے یہ مانگتے رہے کہ اللہ جو چیز تیرے نزدیک صحیح ہے اور حق ہے، اور جن چیزوں سے تو راضی ہوتا ہے، ایسی چیزیں ہمیں صحیح سمجھا اور اس پر چلنے کی توفیق دے، اور اس سے تو ہم سے راضی ہو جا،
ارے اللہ جو چیزیں تیرے نزدیک صحیح نہیں ہے، باطل ہے، فتنہ ہے، وہ ہمیں باطل سمجھا اور اس سے بچنے کی توفیق دے دے. ایسی دعائیں ہمیں سکھائی گئی ہیں، ہم زندگی بھر یہ مانگتے رہیں گے. اللہ جل شانہ اپنے فضل سے ہمیں صراط مستقیم پر چلائے گا اور ہم کسی جگہ پہ بھٹکیں گے نہیں. ورنہ بہت سارے لوگ ایسے تھے کہ جو اپنے زیادہ علم کے باوجود بھی جب اللہ کی طرف متوجہ نہ ہوئے اور اللہ سے ہدایت اور نیک توفیق نہ مانگی تو بھٹک گئے، بہت سارے بھٹکے. ہمارے ہندوستان میں دین الہی کے نام سے نیا دین شروع ہوا تھا آج سے کوئی 400 سے 500 سال پہلے، اکبر کے زمانے میں، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت فرمانے کے 1000 سال ہو گئے. اب نیا دوسرے 1000 کا نیا سال شروع ہو رہا تھا. اس وقت اکبر بادشاہ نے دین الہی کو شروع کیا اور اس کو پورے ملک میں اپنی حکومت کے ذریعے سے چلوایا. تو اکبر کو اس دین الہی کی طرف رغبت دینے والے اور اکبر کو اس کی طرف متوجہ کرنے والے، اس کی ترغیب دینے والے کون لوگ تھے؟ ابو الفضل اور فیضی کون تھے؟ وہی بڑے عالم تھے، لیکن انہوں نے اللہ جل شانہ سے اس علم کے ذریعے سے اللہ کے پاس ہدایت نہیں مانگی، نیک توفیق نہیں مانگی، صراط مستقیم نہیں مانگا، بلکہ اس علم کے ذریعے سے دنیا کمانا چاہا، دین کے ذریعے سے دنیا کمانا چاہا. تو ان کے ذریعے سے اکبر گمراہ ہوا اور اکبر نے پھر پورے ہندوستان میں گمراہی والا دین پھیلایا. ورنہ علم کوئی کم نہیں تھا ابو الفضل اور فیضی کے پاس، ایسا نہیں تھا کہ ان کو پتہ نہیں چلتا تھا. ابو الفضل اور فیضی ایسے لوگ تھے کہ ان دونوں نے قرآن کی ایک تفسیر لکھی ہے، قرآن کی تفسیر سبات الالہام نام ہے اس کا، ایسی تفسیر ہے کہ اس میں کوئی نقطہ ہی نہیں ہے. یعنی قرآن کریم کا ایک لفظ ہے، اس کا سمجھانے کے لیے اس کا ٹرانسلیشن اور اس کی تشریح کرنی ہے، اس کے لیے جتنے الفاظ انہوں نے تشریح کے لیے ٹرانسلیشن کے لیے استعمال کیے تو چن چن کر عربی کے ایسے لفظ استعمال کیے جس میں کوئی نقطے والا لفظ نہ ہے، نقطے والا کوئی حرف نہ ہے، اتنا گہرا علم ہے ان کے پاس. لیکن جب اللہ جل شانہ کی طرف متوجہ نہ ہوئے گمراہ ہو گئے، خود بھی گمراہ ہوئے اور پوری حکومت کو گمراہ کرنے کا سبب بنے. تو اس لیے ہدایتوں کا پیغام یہی ہے کہ ہم اللہ جل شانہ کے پاس صحیح ایمان، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود مانگتے تھے کہ اللہ مجھے ایمان کامل عطا فرما، ایسا ایمان کہ جو میرے دل کے اندر جم جائے اور اس قسم کے فتنوں کے اندر اور گمراہی کے اندر میں مبتلا نہ ہوں، ایسا ایمان اللہ سے مانگنا ہے. آگے کی آیتوں میں کچھ دعائیاں کلمات بھی ہیں اور ہمیں دعائیں بھی سکھائی گئی ہے کہ دعائیں کیسے مانگنا ہے. اور اس کے بعد دوسرے رکوع میں بھی وہی مضمون جو اس سورت کا خاص مضمون ہے وہ ذکر کیا گیا ہے. اللہ نے چاہا انشاءاللہ اس کو پھر بیان کیا جائے گا. اللہ کا صحیح سمجھ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہ و بحمدہ.